جو قائد کا غدار ہے موت کا حقدار ہے. ایم کے ایم کے قائد کی نفسیات میں نے یہ دیکھی ہے کہ جو بھی پارٹی کے اندر مشہور ہو رہا ہوتا ہے اور ان کو عوام میں پذیرائی مل رہی ہوتی ہے تو یہ ان کو کسی نہ کسی طریقے سے تحریک سے یا پارٹی سے ہٹا دیتے ہیں. ہٹانے سے مراد ہے جس طرح کے چیئرمین تھے عظیم احمد طارق, ان کا مرڈر کروایا گیا الطاف حسین کی ہدایت پہ. الطاف حسین جب آپ لندن گئے تھے ڈاکٹر عمران فاروق کی میت کے لیے لینے کے لیے, تو الطاف حسین نے آپ کو کہا تھا کہ کام تو اچھا ہو گیا ہے اور جو میرے ساتھ ایسا کرے گا. ان بچوں سے خطاب کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ اگر میں تمہاری طرح تمہاری جگہ کارکن نہ ہوتا تو میں کم سے کم اکیلے ایک کارکن ہوتے ہونے کے ناطے کم سے کم 100 قتل ضرور, 100 بندوں کو ضرور مارتا. جب تک غداران مہاجر قوم کا قلع کباہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک یہ نشان الطاف بھائی کا ہرگز نہیں ہو سکتا. جب تک کہ مجھے کوئی بہادر غیرت مند ساؤتھ افریقہ سے ایسا ساتھی ملے جو کہ الطاف بھائی, میں جا کے گربان پکڑتا ہوں غداروں کا اور وہ جان دے دے اس کے جرم میں. جو غدار ہو رہے ہیں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ انہیں دنیا کا وہ عبرتناک انجام سے دو چار کروں ان غداروں کو, عیاروں مکاروں کو, کہ کم از کم آنے والی کئی صدیاں ایسے غدار پیدا نہ کر سکے. خدا کرے کہ راہ بھی مدد کرے, موساد بھی مدد کرے, کے جی بی بھی مدد کرے, سی آئی اے بھی مدد کرے, خدا کی قسم تمہیں اس زمین سے فنا کرنا عین عبادت ہے انسانیت کے لیے. سچے پرستار ہوتے تو ایک غدار کراچی کے اندر حیدرآباد کے اندر اور سندھ کے شہری علاقوں میں گھومتا پھرتا آزادانہ نظر ہی نہیں آتا. ہر بہادر کا فرض ہے کہ وہ اس قتل کے ایک ایک خون کے قطرے کا ٹیم بنانے کی کیا ضرورت ہے, خود حساب لے لو, اللہ دیکھے گا اور تم دیکھو گے حساب لینے والا. لیکن اگر میں قائد میرا کوئی اور ہوتا اور میں کارکن اس کا ہوتا تو میں تو گمنامی میں خدا کی قسم ابھی تک تو کوئی غدار بچتا ہی نہیں. عظیم احمد طارق ایم این اے کو برسٹ مار کے بے درجی سے قتل کر دیا گیا. ڈاکٹر عمران فاروق کو 16 ستمبر کو نامعلوم ملزمان نے لندن میں قتل کر دیا. پی ایس پی کا دفتر ہے پاک سرزمین پارٹی کا جہاں پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے. فائرنگ کے نتیجے میں پی ایس پی کے 2 کارکن جاں بحق اور 2 زخمی ہوئے ہیں. پاک سرزمین پارٹی کے 2 کارکنان کے قتل میں ملوث ایم کیو ایم لندن کے 2 ٹارگٹ کلرز کو گرفتار کیا ہے. ٹارگٹ کلرز کو الطاف حسین نے یہ کام کرنے پر مبارکباد دی. کراچی کے امن پر گھناؤنا وار, ڈیفنس خیابان غازی میں فائرنگ سے ایم کیو ایم رہنما اور سابق رکن قومی اسمبلی علی رضا بھی جاں بحق ہو گئے. یہ ایک باغی کارکن کو دیکھنے آئے ہیں کہ ایم کیو ایم اپنے کارکنان کے ساتھ کیا کرتی ہے, ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے. اب تو مجھے بھی یقین ہو گیا کہ سہولت ملتا جو بول کے گیا وہ غلط نہیں بول کے گیا. اگر مصطفیٰ کمال بولتا ہے نا کہ ایم کیو ایم اپنے کارکنان کو استعمال کرتی ہے تو آج میں بھی کہتی ہوں کہ یہ اپنے کارکنان کو استعمال کرتے ہیں.